बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अरसलान तैमूरी क्राइम इन्फो से। नाज़रीन, इस वक्त हमारे सूबाई दारुल हुकूमत में एक हाई प्रोफाइल केस चल रहा है कि जिसमें दो फॉरेनर लड़कियां, दो गैर मुल्की लड़कियों को रज़ा डार और उसके साथियों के जिनमें हसन सिकंदर ख़ान और साजिद शामिल हैं। नाज़रीन, इनके साथ जो बॉस है उसका नाम वहीद है। इन तमाम अफराद ने मिल के इन दो गैर मुल्की लड़कियों को अगवा किया और अगवा करने के बाद उनसे रकम मंगवाई, कुछ पैसे जो है, कुछ डॉलर्स, 4-5 हज़ार डॉलर्स जो हैं वो ट्रांसफ़र करवाए अपने अकाउंट्स में। नाज़रीन, इस हवाले से तमाम तफसीलात क्राइम वर्ल्ड इन्फो पर एक्सक्लूसिव सामने आ चुकी हैं। कुछ ऐसी चीज़ें हैं नाज़रीन कि जो अब तक किसी व्लॉगर ने, किसी जर्नलिस्ट ने, किसी रिपोर्टर ने ये चीज़ें जो हैं वो मंजर आम पर नहीं लेकर आया। नाज़रीन, ये वाक़या कैसे हुआ, किस वक्त 15 पर कॉल की गई, किस वक्त स्टीफन ने अपने वालिद को कॉल की, किस वक्त लाहौर पुलिस एक्टिव हुई और कहां कहां लाहौर पुलिस ने किस तरीके से इन मुल्ज़मान को ट्रेस किया, ये तमाम तफसीलात सामने आ गई हैं। और नाज़रीन, ये जो मुल्ज़िम है इसमें एक रज़ा डार, इसने फ़ेज़ 8 में किसके घर पर कब्ज़ा कर रखा था कि जो कब्ज़ा इसहाक डार साहब ने मुबैना तौर पर बाद में छुड़वा कर दिया इन खातून को। इन तमाम तफसीलात से मैं आगाह करूँगा। इसहाक डार साहब का किरदार कहाँ पर मस्बत रहा, इस बात को भी मंजर आम पर आना चाहिए। नाज़रीन, ये वाक़या 1 तारीख यानी कि बुध के रोज़ का है कि जब सुबह तकरीबन 10:30 से 11 के दरमियान लाहौर पुलिस को एक कॉल मौसूल होती है बैरून मुल्क से, नीदरलैंड के इलाका साउथ हॉलैंड से, कि जहाँ के जो रिहायशी हैं स्टीफन के वालिद, वो कॉल करके बताते हैं पुलिस को कि उनकी बेटी को और उसकी सहेली को अगवा कर लिया गया है कुछ मुल्ज़मान की जानिब से। और नाज़रीन, उसके बाद लाहौर पुलिस के एक ऑफिसर के जो सब इंस्पेक्टर रैंक के हैं वो इस खातून के वालिद से नीदरलैंड में रब्ता करते हैं और रब्ता करके उनसे व्हाट्सएप के ऊपर इन मुल्ज़मान की तस्वीर, इनकी गाड़ी की तस्वीर, ये तमाम चीज़ें मंगवाते हैं कि जो स्टीफन ने अपने वालिद को व्हाट्सएप की थी और बताया था कि ये गाड़ी है और ये अफराद हैं कि जिन्होंने हमें अगवा किया हुआ है। और ये तमाम चीज़ें SHO डिफेंस A अफजाल साहब को जो है वो फराहम की जाती हैं और अफजाल साहब ये तमाम चीज़ें अपने जो DIG साहब हैं उनको भेजते हैं। और इस केस के सिलसिले में फौरी तौर पर एक व्हाट्सएप ग्रुप तरतीब दिया जाता है कि इन मुल्ज़मान को फौरी तौर पर गिरफ्तार करना है और ख़वातीन को बाजियाब करवाना है। नाज़रीन, इन तस्वीर के सामने आने के बाद अफजाल साहब इन तस्वीर की बुनियाद पर इस गाड़ी के ऊपर जो तस्वीर है, जो नंबर प्लेट है, उसकी बुनियाद पर इसका चालान निकलवाते हैं और चालान निकलवाने के बाद उसके ऊपर जो परमानेंट एड्रेस आ रहा था, रज़ा डार की वो नाज़रीन गाड़ी थी और उस पर जो परमानेंट एड्रेस आ रहा था वो शाहदरा का आ रहा था, जबकि उसकी जो मौजूदा रिहाइश का बताई जा रही थी वो डिफेंस फ़ेज़ 8 में बताई जा रही थी। नाज़रीन, उसके बाद ये टीम जो है, जो काम पर लगी हुई थी, थाना डिफेंस A की जो टीम है, ये फ़ेज़ 8 में जाती है और वहाँ पर जाकर जो मौजूदा एड्रेस है उसको ढूंढने के बाद वहाँ पर वेरिफिकेशन की जाती है तो पता लगता है कि ये जो खातून है जिनका ये घर है, इन्होंने ये घर रज़ा डार और इसके साथी जो मोटरसाइकिल पर जाकर ये घर किराए पर हासिल किया था, उन्होंने कुछ अर्सा कबल उनके बारे में बताती है कि इन अफराद ने मुझसे घर किराए पर हासिल किया और बाद अज़ां इस पर कब्ज़ा कर लिया। कि जिसके बाद इसहाक डार साहब को शिकायत की गई मुबैना तौर पर और इसहाक डार साहब ने मुस्बत रोल अदा करते हुए इन अफराद से घर खाली करवाया। जहाँ से नाज़रीन पुलिस इनका जो शाहदरा का एड्रेस है, जो घर का एड्रेस है, वहाँ जाती है तो पता लगता है कि ये इसहाक डार साहब के भाई का घर है साथ वाला, जहाँ का परमानेंट एड्रेस लिखा हुआ है और इनके नंबर से लोकेशंस जो है वो हासिल करना शुरू कर देते हैं। नाज़रीन, लोकेशन लेते हुए इनकी जो वक़ूए के दौरान जो लोकेशंस आती हैं वो डिफेंस राया के करीब नाज़रीन इनकी लोकेशंस शो होती हैं और कभी इनकी लोकेशंस बहरिया टाउन में शो होती हैं, जिस पर इनके नंबर के ऊपर एक पुलिस ऑफिसर कॉल करके कहता है आपके नंबर को इस्तेमाल किया गया है, आप कहाँ पर हैं, हम आपसे मिलना चाहते हैं। जिस पर इन मुल्ज़मान को नाज़रीन उस पुलिस ऑफिसर की गुफ्तगू करने पर शक हो जाता है और ये इस खातून को लेकर वहाँ से फ़रार होने की कोशिश करते हैं, उस जगह को छोड़ देते हैं जहाँ पर ये मौजूद होते हैं और अपनी गाड़ी में लेकर वहाँ से फ़रार होने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, पुलिस जो है इनकी लोकेशंस की बेस के ऊपर इनका पीछा कर रही होती है, इन सारे पॉइंट्स को चेक कर रही होती है और साथ ही इन तमाम मुल्ज़मान की निशानदही कर लेती है कि कौन मुल्ज़मान हैं कि जिन्होंने इन ख़वातीन को जो अगवा किया और इनके साथ ये सारा सलूक किया। नाज़रीन, ये तमाम अफराद रज़ा डार और इसके साथी इन ख़वातीन को लेकर गाजी रोड के इलाका में से गुजर रहे होते हैं कि जहां पर इनकी गाड़ी का एक्सीडेंट एक जोड़े के साथ हो जाता है कि जो मियाँ बीवी और बच्चा जो है वो अपनी गाड़ी पर जा रहे होते हैं, उनके साथ एक्सीडेंट होता है, जिस पर इन दोनों ख़वातीन को मौका मिलता है कि वहाँ से
اتر جائیں, اور یہ وہاں سے اتریں اور انہوں نے زمین پر لیٹ کر اور شور ڈال کر اپنی جانیں بچانے کی کوشش کی اور بتایا کہ انہوں نے ہمیں کڈنیپ کیا ہوا ہے, جس پر ناظرین یہ ملزمان اپنی گاڑی لے کر وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. اور یہ خواتین وہاں پر موجود ایک فلٹر کی دکان کے اندر گھس جاتی ہیں, جہاں پہ ٹریفک وارڈن کال کر کے متعلقہ پولیس کو جو ہے وہ بلاتا ہے, اور متعلقہ پولیس جب وہاں پر آتی ہے تو ان خواتین کا پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ وہی خواتین ہیں کہ جن کے لیے لاہور پولیس نے اسپیشل ایک واٹس ایپ گروپ بنایا اور باقاعدہ طور پر اس پر ورکنگ ہو رہی تھی. ان ملزمان کو گرفتار کرنا ہے اور خاتون کو بازیاب کروانا ہے. تو ناظرین یہ ساری کہانی ہے کہ کس طریقے سے لاہور پولیس نے ان ملزمان تک رسائی حاصل کی, ان ملزمان کا سراغ لگایا, اور تمام چیزیں اب کھل کر ناظرین سامنے آ چکی ہیں. میں نے آپ کو بتایا ہے ناظرین کہ یہ جو شخص ہے رضا ڈار, یہ نواسہ لگتا ہے اسحاق ڈار صاحب کا. لیکن ناظرین اسحاق ڈار صاحب نے اپنے اس نواسے کو ڈانٹا کہ جب اس نے فیز 8 میں ایک خاتون کے گھر پر قبضہ کر رکھا تھا, وہاں پر کچھ عرصہ یہ رہا, اور اس کے بعد اس خاتون نے اسحاق ڈار صاحب کو شکایت کر کر یہ گھر خالی کروایا تھا. یہ تمام سوری ناظرین منظر عام پر آ چکی ہے. اسحاق ڈار صاحب کا مثبت کردار رہا وہ گھر خالی کروانے میں بھی, اور ذرائع کے مطابق اسحاق ڈار صاحب نے یہ بات کہی ہے لاہور پولیس کے افسران سے کہ میرٹ پہ کارروائی کی جائے, اور اگر اس نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو قانون کے مطابق سزا دی جائے. ناظرین اب تک جو 5 نامزد ملزمان ہیں, جن میں باس کی بھی شناخت ہو چکی ہے, وحید ہے, اس کو بھی گرفتار کر لیا گیا, اور اس کے علاوہ بھی 3 لوگ گرفتار کیے گئے ہیں کہ جو اس سارے واقعہ میں ان کے سہولت کار رہے ہیں, جنہوں نے ان کو جگہ پرووائڈ کی ہے, گھر پرووائڈ کی ہے, اس سارے عمل میں ان کے ساتھ برابر کے شریک رہے ہیں. ان سے بھی انویسٹیگیشنز جاری ہیں. ٹوٹل 8 ملزمان ناظرین اب تک گرفتار ہو چکے ہیں. لیکن میں نے آپ کو بتا دی ہے 3 افراد کی جو 15 کی کال ہے اغوا کی, وہ 1 تاریخ کو یعنی کہ بدھ والے دن 2026 کو, جولائی 2026 کو ان افراد کے بارے میں 15 کی کال لاہور پولیس کو موصول ہوئی, اور ایک سب انسپیکٹر رینک کے آفیسر نے جب اس خاتون سٹیفن کے والد سے رابطہ کیا تو انہوں نے ان ملزمان کی گاڑی سمیت تصاویر جو ہے وہ پولیس کو پرووائڈ کی, جس سے ای چالان نکلوایا گیا ان افراد کا, اور ان کے پرماننٹ ایڈریس کا پتہ چلا کہ یہ کون لوگ ہیں. اور اس کے بعد ناظرین تقریباً 7:50 پر ان کی گاڑی کا جو یہ لے کر بھاگ رہے تھے ان خواتین کو, پولیس کے خوف سے, پولیس کے ڈر سے, کیونکہ ناظرین انہیں پتہ چل چکا تھا کہ پولیس ان کا پیچھا کر رہی ہے, اور یہ ان کو لے کر کسی محفوظ مقام پر جا رہے تھے. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ ایئرپورٹ جا رہے تھے جہاں سے انہوں نے ان کو فلائٹ کروانی تھی. لیکن ناظرین اگر یہ ایئرپورٹ پہ بھی جاتے تو وہ خواتین یقینی طور پر شور مچاتی کہ انہوں نے ہمیں کڈنیپ کر رکھا ہے اور انہوں نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے. اور ناظرین یہی ہوا کہ ان خواتین کو جیسے ہی موقع ملا ایک گاڑی کے ساتھ ایکسیڈنٹ کا, غازی روڈ پہ فلٹر ہاؤس ایک دکان ہے اس کے سامنے, وہاں پر ناظرین ان خواتین نے شور مچایا اور مقامی پولیس آ گئی اور ان خواتین کو اپنے قبضے میں لے لیا. ملزمان جو تھے وہ موقع سے فرار ہو گئے. لیکن ناظرین اس کے بعد پولیس نے, چونکہ ان کی شناخت ہو چکی تھی, ان کی لوکیشنز کی شناخت ہو چکی تھی, پولیس نے ان تمام ملزمان کو اب گرفتار کر لیا ہے. اور میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اس کیس کا مکمل طور پر فیئر ٹرائل چلے گا, کیونکہ خواتین اپنا میڈیکل کروا کر بیرون ملک روانہ ہو چکی ہیں. اور میڈیکل کے اندر ناظرین 3 افراد کی جو زیادتی ہے وہ ثابت ہو گئی ہے کہ 3 افراد نے, جو خاتون تھی اسٹیفن کے ساتھ آسٹریڈ روبنسن, ان کے ساتھ ناظرین ان ملزمان نے 3 ملزمان نے زیادتی کی ہے. کون کون سے اس میں ملزمان ناظرین شامل ہیں؟ رضا ڈار کو نکال کر ان میں حسن رضا, سکندر خان اور ساجد علی, یہ 3 افراد نے ناظرین گینگ ریپ کیا تھا اس خاتون کے ساتھ, اور ان کا میڈیکل بھی ناظرین آ چکا ہوا ہے, اور ان کی جو مثل تیار کی جا رہی ہے اس میں مکمل طور پر گناہ گار لکھے جا رہے ہیں. اور رضا ڈار بھی ناظرین گناہ گار ہوگا کیونکہ ناظرین وہ ان کا ساتھی تھا, اس عمل میں برابر کا شریک رہا ہے. اور یہ تمام تفصیلات سے ناظرین میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے کہ یہ واقعہ کیسے رونما ہوا, کیسے کال چلی, کن پولیس آفیسرز نے, کس ٹیم نے ان ملزمان کو ٹریس کیا, ان کے گھروں میں گئے, ان کے ایڈریسز نکلوائے, کیسے ملزمان پکڑے گئے. اور اس کے بعد ناظرین پھر پولیس نے آپریشن کر کے ان ملزمان کو گرفتار کیا, ان کے گھروں میں سے, ان کے جہاں پر یہ چھپے ہوئے تھے ان کی ہائیڈ آؤٹ سے, اور ناظرین انہیں عدالت میں پیش کر دیا. یہ ناظرین ساری صورتحال ہے. اور ناظرین دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ سارا واقعہ ہو گیا تو نیدرلینڈ کی جو ایمبیسی ہے انہوں نے بہت زیادہ پریشر کریٹ کیا کہ آپ ہماری یہ جو خواتین ہیں انہیں فوری طور پر جو ہے وہ ہمارے ملک روانہ کیجیے. جس پر ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلے ولاگ میں کہ ایس ایچ او صاحب نے راتوں رات جا کے مجسٹریٹ صاحب سے ان کا میڈیکل کروانے کی کوشش کی, ان کے بیانات کروانے کی کوشش کی, لیکن وہ ایک علیحدہ ایشو کریٹ ہو گیا, جس کے بعد اگلے روز انہیں عدالت میں پیش کیا گیا اور لڑکیوں کا میڈیکل بھی جو ہے وہ کروا کر عدالت میں پیش کیا گیا. جو لڑکیوں نے مجسٹریٹ صاحب کو بیان دیے انہوں نے وہی بیان دیے کہ جو انہوں نے ایف آئی آر رجسٹرڈ کروائی تھی, اور اس کے بعد ان خواتین کو بیرون ملک روانہ کر دیا گیا. کیس ٹرائل ناظرین چلے گا, بڑا چلے گا, اور یقینی طور پر ان ملزمان کو سزا بھی ہوگی. چونکہ ناظرین اب یہ غیر ملکی معاملہ ہے, اگر پاکستانی خواتین ہوتی تو راتوں رات شاید بیانات ہو جاتے, لیکن ناظرین وہ خواتین نیدرلینڈ اپنے ملکوں میں روانہ ہو چکی ہوئی ہیں, لہٰذا اب ان ملزمان کا بچنا مشکل ہے. اس ولاگ کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.